الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. صلى الله برادران عزیز، برادران حسینی، برادران ایمانی، برادران اسلامی، برادران انسانی، سوره مبارکه تین ہماری فکر اور ہماری نظر کی رہنمائی کر رہا ہے. گزشتہ دو شبوں میں جو کچھ گزارش کر سکا وہ اصل مطلب کی صرف تمہید ہے، بلکہ تمہید بھی ابھی مکمل نہیں ہو سکی. عنوان بحث یہ ہے کہ بشریت اور سیرت معصوم. بشریت کی سطح کیا ہے اور سیرت معصوم کی سطح کیا ہے؟ سبحان اللہ. بشریت اگر زمین ہے تو سیرت معصوم آسمان. بہت فرق بشریت و سیرت معصوم. یہ موضوع بہت فکر انگیز ہے اور بہت دلاویز بھی ہے، دلنشین بھی، مگر دلاویز بھی اس کے لیے ہے جو صاحب دل ہو، دلنشین بھی اس کے لیے ہے جو صاحب دل ہو، اور وہ بھی اس کا دل آئینہ ہو، اس میں کوئی کدورت نہ ہو، غبار نہ ہو. اس میں جمع ہوئے خون کی سیاہی نہ ہو، بلکہ جلتے ہوئے چراغ کی روشنی. کل تک یہ گزارش کر سکا ہوں کہ بشریت جسے کہتے ہیں، جس کے لیے رب اکبر نے، رب کریم نے ارشاد فرمایا ہے کہ فطرت اللہ التي فطر الناس،
وہ فطرت فطرت اللہ ہے کہ جس پر اللہ نے لوگوں کی طبیعتوں کو ڈھالا ہے. وہ فطرت کیا ہے؟ اس فطرت کے اندر کون سے اسرار پوشیدہ ہیں، کون سے رموز پوشیدہ ہیں؟ اجزائے فطرت انسانی کیا ہیں؟ عناصر وجود انسانی کیا ہیں؟ میں نے عرض کیا کہ اس میں توحید ایک مستقل عنصر ہے. دنیا میں جتنے ملحد بھی ہیں، دہریے ہیں، کافر ہیں، مشرک ہیں، ان سب کی فطرت میں بھی توحید ہے. مستحق سزا و جزا بھی وہ اسی لیے قرار پائیں گے کہ وہ اپنی فطرت کے برخلاف عمل کرتے رہے. مستحق جزا اس لیے ہوں گے، مستحق سزا اس لیے ہوں گے کہ وہ اپنی فطرت کے برخلاف عمل کرتے رہے. ان کی فطرت میں بھی ہے توحید. اسٹیفن ہاکنگ لاکھ انکار کریں کہ کوئی خدا نہیں ہے، مگر بار بار لفظ خدا زبان پہ آتا کیوں ہے؟ اب یہ ایک علمی لطیفہ ہے، پرانا ہو گیا. جن کے پیش نظر ہے ان کے پیش نظر ہوگا، جن کے پیش نظر نہیں ہے ان کی توجہ صرف دلا دوں. یہ جناب اسٹیفن ہاکنگ صاحب کی جو تازہ کتاب آئی ہے، جس میں انہوں نے انکار کیا ہے وجود حق سبحانہ و تعالیٰ کا، اس سے پہلے جو ان کی سب سے زیادہ مشہور کتاب ہوئی، بیسٹ سیلرز میں بہت زیادہ اس کو شہرت ملی، ایک ریکارڈ قائم ہو گیا، اے بریف ہسٹری آف ٹائم. اس کتاب میں اتنی بار گاڈ کا لفظ استعمال ہوا ہے، اتنی بار گاڈ کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور کتاب جہاں ختم ہوئی ہے وہاں بھی اللہ ہی کا تذکرہ ہے، گاڈ کا تذکرہ ہے. کہ ان کے ایک حلیف یا حریف کارل ساگن کو ایک پریفیس لکھنا پڑا، جس میں انہوں نے یہ وضاحت کی کہ قاری دھوکہ نہ کھا جائیں، اسٹیفن نے اس میں بہت بار گاڈ کا لفظ استعمال کیا ہے، اس لیے ہو سکتا ہے قاری یہ سمجھے کہ وہ گاڈ کا قائل ہے. حقیقت یہ ہے کہ وہ گاڈ کا قائل نہیں ہے. اصل کتاب میں اتنی بار لفظ گاڈ آیا ہے، وہ بھی کیپیٹل جی کے ساتھ. اتنی بار آیا ہے کہ کارل ساگن کو وضاحت کرنی پڑی کہ یہ خدا کے قائل نہیں ہیں. پتہ نہیں وہاں قیامت میں بھی جب اٹھیں گے تو ان کی صفائی وہ دیں گے یا ان کی صفائی وہ. فطرت انسانی میں توحید ہے، اور جس طرح فطرت انسانی میں توحید ہے اسی طرح فطرت انسانی میں یقین آخرت ہے. یقین آخرت، یقین مبدأ، یقین معاد، توحید اور آخرت دونوں فطرت انسانی میں نہفتہ ہے. اور جس طرح توحید اور آخرت فطرت انسانی میں موجود ہے، اسی طرح عقیدہ نبوت بھی فطرت انسانی میں موجود ہے. ابھی میں نے مثالیں نہیں دی ہیں، آج تمام مثالیں دے بھی نہیں سکتا، لیکن صرف عرض کر رہا ہوں جس طرح اللہ کا عقیدہ فطرت میں ہے. کل میں نے جو مثال دی تھی عقیدہ آخرت کے لیے، یقین آخرت کے لیے، لفظ عقیدہ زبان پر آ جاتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ میں لفظ عقیدے کا قائل نہیں ہوں. یقین آخرت، اسی طرح یقین توحید، پہلے عرض کر چکا ہوں. کل میں نے عرض کیا تھا جب انسان تمام
عدالتوں سے، دنیاوی عدالتوں سے مایوس ہو جاتا ہے، محروم ہو جاتا ہے، تب بھی اس کے دل میں یقین ہوتا ہے کہ اب بھی کوئی ہے جو ہمیں ہمارا حق دلا سکتا ہے۔ دیکھیے جملے کی وضاحت کر دوں، صرف عام عدالتیں صرف فیصلہ کرتی ہیں، حق دلا دینے کا اختیار ان کا بھی کمزور ہوتا ہے۔ کتنے یہاں بیٹھے ہوں گے، صاحب ہم مقدمہ تو جیت گئے مگر قبضہ ابھی بھی نہیں مل سکا۔ عدالت فیصلہ کر دیتی ہے یہ حق ان کا ہے، اب قبضہ لینے کے لیے پھر دوبارہ دوسری بار دروازہ کھٹکھٹائیے، ہے نا؟ تو یہ ہے دنیاوی عدالتوں کا حال۔ لیکن فطرت انسانی میں جو یقین پوشیدہ ہے، وہ یقین صرف یہی نہیں ہے کہ فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا، یہ مکمل یقین ہے کہ کوئی ہے جو ہمارا حق ہمیں دلائے گا۔ بس ایک جملہ کہہ کر گفتگو کو آگے بڑھاؤں، جب دنیا کا ہر بشر یہ یقین رکھتا ہے کہ کوئی ہے جو ہمیں ہمارا حق دلائے گا، تو کیا محمد کو یہ یقین نہیں ہے؟ کیا علی کو یہ یقین نہیں ہے؟ کل کہہ چکا ہوں جسے یقین ہوتا ہے وہ صبر کرتا ہے۔ اب کوئی یہ سوال نہ کرے کہ علی نے اپنا حق حاصل کرنے کے لیے تلوار کیوں نہیں اٹھائی۔ غصب کرنے والے غصب کرتے رہے، صبر کرنے والے صبر کرتے رہے، اس لیے کہ صابرین کو یقین تھا روز جزا کا۔ یقین فطرت انسانی میں، فطرت انسانی میں یہ یقین موجود ہے۔ اسی مثال سے ملتی جلتی وہ مثال ہے، اس کی روشنی میں میں نے یہ مثال دی ہے جو خود معصوم نے دی ہے توحید کے باب میں۔ ملحد آیا، دہریا آیا، اس نے معصوم سے کہا کہ کیا دلیل ہے خدا کے وجود کی؟ فرمایا کبھی سمندر کا سفر کیا ہے؟ آپ حضرات سادہ سی روایت سن لیتے ہیں پڑھ لیتے ہیں، ارے ایک ہی پہلے ہی فقرے پہ ٹھہر کے سوچئے، کیا دنیا میں جتنے انسان ہیں سب نے سمندر کا سفر کیا ہے؟ نہیں کیا ہے نا۔ اگر اس نے نہ کیا ہوتا تو معصوم کا یہ سوال خالی جاتا؟ اس کے معنی ہے کہ معصوم کو علم ہے کہ یہ سفر کر چکا ہے۔ معصوم کو علم ہے، اسی لیے عرض کرتا ہوں کہ معصوم کے کلام پر ایک چھوٹا سا بھی فقرہ ہو نا، ایک چھوٹا سا کلمہ ہو جو دہن معصوم سے نکلا ہو، تو وہ بظاہر عام سا کلام ہوتا ہے لیکن بہت بلند ہوتا ہے۔ کلام معصوم کے لیے فہم درکار ہے، تعمق درکار ہے، تفکر درکار ہے، تدبر درکار ہے، تعقل درکار ہے۔ معصوم پوچھ رہے ہیں کہ انہیں سمندر کا سفر کیا ہے؟ کہا جی ہاں۔ اچھا سمندر کا سفر کیا ہو، ہر ایک کے ساتھ تو یہ نہیں ہوتا کہ سمندر کا سفر کیا ہو اور کشتی جو ہے ٹوٹ بھی گئی ہو۔ ہزاروں میں ایک بلکہ لاکھوں میں کہیں ایسا ہوتا ہے، لیکن معلوم ہے کہ یہ شخص اس تجربے سے گزر چکا ہے۔ لیکن معصوم جانتا ہے کس کی فطرت کو کیسے برانگیختہ کرے، کس کی فطرت کو کیسے منکشف کریں، کس کی شخصیت کو کیسے ڈسکور کریں، کس طریقے سے پردہ ہٹا دیں اس کے سامنے سے۔ کہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ سفر کیا ہے سمندر کا؟ ہاں کیا ہے۔ اور کشتی ٹوٹ گئی ہو؟ کہا ہاں۔ کہا اس وقت جب کوئی امید نہ ہو بظاہر، پھر بھی دل میں کوئی یقین تھا کہ اب بھی کوئی ہے جو بچا سکتا ہے؟ کہا ہاں بالکل ایسا ہوا۔ کہا وہی خدا ہے۔
فطرت میں یقین توحید ہے، فطرت میں یقین آخرت. اور جس طرح اب عرض کر رہا ہوں، جس طرح فطرت میں یقین توحید ہے اور یقین آخرت، اسی طرح فطرت میں یقین عدل ہے، فطرت میں یقین نبوت ہے، فطرت میں یقین امامت ہے. ایک عہد الست جو پروردگار نے لیا تھا، وہ ایک بلا میں یہ تمام عناصر یقین مجتمع تھے. اس لیے وہ آیت بہت اہم ہے، اس پہ بہت غور کرنے کی ضرورت ہے. ضرورت ہے کہ اس آیت پہ پورا عشرہ خطاب کیا جائے. سورہ مبارکہ اعراف میں جہاں کہا گیا ہے کہ یاد کرو وہ دن جب تمہارے رب نے تمام بنی آدم سے، ان کی ذریتوں سے عہد لیا تھا. یہ آیہ الست، یہ آیہ عہد، یہ آیہ میثاق اس ایک بلا میں، جب سب نے کہا بلا، اس ایک بلا میں تمام عناصر یقین پوشیدہ ہیں جو فطرت انسانی. یہ فطرت انسانی سب کو نصیب ہوئی، ہر بشر یہ فطرت رکھتا ہے. معصوم اور غیر معصوم میں فرق کیا ہے؟ عام بشریت کی سطح یہ ہے کہ یہ فطرت لے کر پیدا ہوتا ہے، فطرت پر پیدا ہوتا ہے، مگر پیدا ہوتے ہی فطرت کی کتاب پڑھنے کے قابل نہیں ہوتا. ماں باپ کو بتانا پڑتا ہے بیٹا اللہ ایک، پنجتن پانچ، امام بارہ، معصوم چودہ، یہ سب بتانا پڑتا ہے، بتانا چاہیے، بتاتے رہیے. اس وظیفے سے، اس ورد سے غافل نہ ہو جائیے گا، ورنہ یہ زمانہ بہت خطرناک ہے. اور صرف یہ مت گنا دیجیے گا پنجتن پانچ، نام بھی گنائیے گا. کون ہے پنجتن؟ محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین، ورنہ یہ دنیا اور یہ دنیا زدہ مسلمان، یہ اسلام کی نقاب چہلے پر ڈالنے والے کافر، یہ پنجتن کی فہرست بدل رہے ہیں. جنہیں اسلام پنجتن کے صدقے میں ملا، وہ پنجتن کا نام بھلانا چاہتے ہیں. بلکہ جنہیں آج بھی شہرت ملتی ہے، رزق ملتا ہے پنجتن کے نام پر، درگاہیں سجاتے ہیں پنجتن کے نام پر، ٹیلی ویژن پر نام و نمود پاتے ہیں پنجتن کے نام پر، ان کی کوشش ہے کہ پنجتن کی فہرست تبدیل کر دیں. اگلا جملہ عرض کر رہا ہوں، پنجتن کی شخصیتیں بھی، ان کی پہچان بھی فطرت انسانی میں موجود ہے. جتنا بھی بدلو گے، یا انسان بد فطرت ہو جائے گا، اور اگر فطرت پر رہے گا تو ان کا نام بھلا نہیں سکتا. صلوات پڑھ دے محمد والا. کیا دشمنی ہے اور کس سے دشمنی ہے؟ کس سے دشمنی ہے؟ خدا کی قسم علی سے دشمنی کر نہیں سکتا، مگر وہ جس کے اندر کفر پوشیدہ ہو. زہرا کا نام صرف اسی کو برا لگے گا جس کے اندر نفاق پوشیدہ ہو. ایک صاحب نے میرے سامنے ایک نئی فہرست پیش کی پنجتن کی، ٹیلی ویژن پہ بھی پیش کی. اس میں صرف تین نام بدلے تھے، زہرا کا نام نکال دیا، حسن کا اور حسین کا. دیکھیے کس سے بغض ہے، کس سے؟ زہرا سے. زہرا کون؟ زہرا کون؟ بنت رسول.
اس کا نام پنجتن پاک میں برا لگ رہا ہے. کسی ڈاٹر آف اسٹیٹ کا نام ہوتا تو برا نہ لگتا, یہ ڈاٹر آف پروفٹ ہے. اور حسن و حسین کا نام کھٹکتا ہے, یعنی اس پہ تبصرہ بھی کیا کرے انسان, تبصرہ کیا کیا جائے, کس کا نام خارج کر رہے ہیں, کس کا نام داخل کر رہے ہیں. سب سے پہلے ایک صاحب نے جب یہ تحریک شروع کی تھی تو میں نے ان سے پوچھا, اچھا لطف کی بات یہ ہے, دیکھیے آج میرے سامنے سے گھڑی ہٹا دی ہے لوگوں نے, اس لیے مجھے پھر جب تک میرے سینے میں طاقت ہے پڑھنے دیجیے. ایک صاحب اپنی منزل کی طرف چلے گئے, مجھے یقین ہے کہ وہ شعلوں میں جہنم کے پیچ و تاب کھا رہے ہوں گے. ان سے میرا مناظرہ نیو یارک میں ہوا تھا, انہوں نے اپنی تقریر شروع کی یہ کہہ کر کہ میں اتحاد بین المسلمین چاہتا ہوں, اور اس کے بعد جتنی باتیں کی وہ سب افتراق کی تھیں. دیکھیے اتحاد جب کوئی چاہتا ہے تو بنیادی طور پر دو کوششیں ہونی چاہئیں, جہاں تک آواز جا رہی ہے. اتحاد جب چاہتا ہے, میں اتحاد کا داعی ہوں, میری وہ پچھلی تقریریں یاد ہوں گی, اس سے اور اب کے میرے بیان میں کوئی تضاد نہیں ہے. میں ہمیشہ کہتا رہا دین مصطفیٰ, دین خدا, دین قرآن کسی تحریف کا شکار نہیں ہوا. مسلمانوں میں چاہے جتنے تفرقے بن گئے ہوں, تفرقے پڑ گئے ہیں, دین میں کوئی تحریف نہیں, متن دین محفوظ ہے اصول سے لے کر فروع تک. یہ ایک علمی بنیاد ہے اتحاد کے لیے, جو بھی کلمہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے, جو بھی کلمہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتا ہے, اس کے لیے ایک علمی بنیاد ہے. علمی بنیاد قرآن موجود ہے, متن قرآن میں کوئی تحریف نہیں ہوئی, اصول سے لے کر فروع میں, دین میں, متن دین میں کوئی تبدیلی, کوئی تحریف نہیں ہوئی. ملت میں چاہے جتنا تفرقہ پڑ گیا ہو, یہ کل بھی کہہ چکا ہوں, آج بھی کہہ رہا ہوں, ہمیشہ کہتا رہوں گا, یہ ہے بنیاد اتحاد کی, یہ ہے بنیاد وحدت کی. لیکن انہوں نے جو تفریق گفتگو شروع کی اس کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں, کوئی بھی کھڑا ہو داعی وحدت, داعی اتحاد, اس کے لیے دو نکات بالکل سامنے کے ہیں, دو دو چار کی طرح. ایک یہ ہے کہ جو مسائل پہلے سے متفق علیہ ہیں ان میں چھیڑ نہ کریں. جب پہلے سے ایک چیز پہ متفق ہیں تو ہیں, اگر اس میں آپ اختلاف پیدا کریں گے تو نیا تفرقہ پیدا ہوگا, نیا تفرقہ آپ کے کاز کو نقصان پہنچائے گا, اگر واقعی آپ اتحاد چاہتے ہیں. آپ کہیں بھی جائیں, دو فریق, دو جماعتیں, دو خانوادیں, دو افراد ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہوں, ان میں اتحاد پیدا کرنا ہو تو طریقہ کار کیا ہوگا؟ جن چیزوں میں پہلے سے متفق ہیں اس کو تو اسی طرح رکھیں گے, جن چیزوں میں, جن پوائنٹس پر پہلے اختلاف ہے اس میں بھی کوشش کریں گے اتحاد پیدا کرنے کی, طریقہ تو یہی ہے. اس میں منطق اور فلسفے کا راستہ اختیار کریں گے, منطقی راستہ اختیار کریں گے, ریاضیاتی طریقہ اختیار کریں گے, دو دو چار کی طرح کہیں گے آپ کا نظریہ یہ ہے, ان کا نظریہ دیکھ یہ ہے, دیکھیے اس میں کامن کیا ہے, مختلف فی کیا ہے, کامن پہ متحد ہو جائیے, مختلف فی سے دستبردار ہو جائیے. اتحاد اسی طرح ہوتا ہے. انہوں نے کہا ہم اتحاد چاہتے ہیں, اور اس کے بعد فرمایا, بہت سی باتیں فرمائی, سب تو دہرا بھی نہیں سکتا, اس کے بعد فرمایا ایک نئی فہرست پنجتن کی پیش کی,
کہ دراصل پنجتن پاک تو یہ ہیں اب جو بھی نام انہوں نے لیے. ہم تو ادب و احترام سے بہت سوں کے نام ممبر پہ لینا پسند نہیں کرتے. نئے نام نئی فہرست. جواباً جب میں کھڑا ہوا تو میں نے گزارش کی کہ جناب والا آپ نے فرمایا ہے اتحاد چاہتے ہیں. اتحاد کا طریقہ یہ کہ پہلے سے جو چیز متفق بین الفرق ہے, کیا شیعہ کیا سنی, سب پنجتن پاک انہی کو مانتے ہیں, محمد علی فاطمہ حسن حسین, سنی ہو شیعہ ہو سب پنجتن پاک انہی کو مانتے ہیں. جب پہلے سے ہم متفق ہیں تو پھر نئی فہرست پیش کر کے افتراق کیوں پیدا کیا جائے؟ اس کے معنی یہ ہے کہ آپ اپنے دعوے میں سچے نہیں ہیں. اور اتحاد ہمیشہ سچ پر ہوتا ہے, کبھی جھوٹ پر اتحاد نہیں ہوتا. اور یاد رکھیے کہ یہ پنجتن پاک کی فہرست ہماری بنائی ہوئی نہیں ہے, یہ نہ شیعوں کی بنائی ہوئی ہے نہ سنیوں کی بنائی ہوئی ہے. یہ پنجتن پاک کا تصور, یہ کنسپٹ بھی ہمارا دیا ہوا نہیں ہے. جب تک قرآن مجید میں دو آیتیں موجود ہیں, ایک نہیں دو آیتیں مباہلہ اور آیتیں تکفیر, اس وقت تک پنجتن کی فہرست بدلی نہیں جا سکتی. صلوات بعد محمد و آل محمد. وجودات نورانیہ ہیں, یہ وہ وجودات نورانیہ ہیں جن پر, جن کی عصمت پر یقین, جن کی ولایت پر یقین بھی فطرت انسانی میں موجود ہے. فطرت انسانی میں موجود, توجہ ہے, فطرت انسانی موجود. یہ عناصر فطرت انسان ہے. بس فرق یہ ہے کہ عام انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو وہ فوراً قدرت نہیں رکھتا کتاب فطرت کی تلاوت کی, وہ کچھ بولنے کے قابل ہی نہیں ہوتا, تو تلاوت کیا کرے گا, پڑھے گا کیا, بولے گا کیا؟ اس کی آنکھیں کہیں ٹھہرتی نہیں ہیں. جب نیا بچہ ہوتا ہے اس کی آنکھیں ٹھہرتی نہیں ہیں ایک جگہ, نہ ماں کے چہرے پہ نہ باپ کے چہرے پہ, کسی چہرے پہ نہیں ٹھہرتی. دو تین دن چار دن تو بچے کی نگاہیں ٹھہرتی نہیں. بولنا تو دور کی بات ہے, عام بشر کی یہ کیفیت ہے. جب معصوم پیدا ہوتا ہے تو اس کی نگاہیں بھی ٹھہرتی ہیں, زبان بھی گویا ہوتی ہے, پہچانتا بھی ہے, سنتا بھی ہے, سناتا بھی ہے. پیغمبر گواہی دیتے ہیں, علی تم نے مجھ کو اپنی نظر کے لیے مخصوص کیا, میں نے تمہیں اپنے علم کے لیے مخصوص کیا. بچے کی نظر ٹھہرتی نہیں, علی کی نظر بند رہی, آنکھیں بند رہی, آنکھیں کھلی تو نظر ٹھہری کہاں؟ چہرہ ختم نبوت پر. جس کی پہلی نظر چہرہ ختم نبوت پر ٹھہر جائے اس کا انجام کیا ہوگا؟ جس کی پہلی نظر چہرہ ختم نبوت پہ ٹھہرے. اور پیدا ہونے والے بچے گونگا کرتے ہیں. آپ لوگ اہل زبان ہیں, حفظ مراتب اپنی جگہ, مگر میں عرض کروں علی کی گونگا کا نام قرآن ہے. علی نے جب
زبان کھولی تو کہا یا رسول اللہ اجازت ہے کہ کچھ تلاوت کروں اور زبان بھی کھلی تو کہاں سے کھلی قد افلح المؤمنون مؤمن فلاح پا گئے عام بشر پیدا ہوتا ہے گونگا سیرت معصوم پڑھنا اسی لیے میں نے کہا نا کہ بشریت ہے زمین سیرت معصوم ہے آسمان عام بشر معصوم کس بلندی پہ ہوتا ہے یہ معصوم کا آغاز علی جب پیدا ہوئے تو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی تلاوت سننے والا کوئی موجود تھا علی نے تلاوت فرمایا سننے والے نے سنا تصدیق کی گواہی دی یہ بتائیے جب محمد پیدا ہوئے تھے تو کوئی تھا یا نہیں تھا کسی کو نظر آئے یا نظر نہ آئے مجھے نظر آتا ہے پیغمبر پیدا کہاں ہوئے تھے خانہ ابو طالب میں اور ابو طالب بھی کون جس نے پیغمبر کی ولادت سے پہلے قرآن کے نازل ہونے سے پہلے 30 برس پہلے اپنی شادی کے وقت اپنا عقد پڑھتے وقت کہا تھا الحمدللہ رب العالمین یہ تو ہم تصور ہی نہیں کر سکتے کہ پیغمبر نے پیدا ہونے کے بعد کلمہ نہ پڑھا ہو کلمہ نہ سنایا ہو توحید کا اعلان نہ کیا ہو ذکر رب نہ کیا ہو ذکر حق نہ کیا ہو اس لیے کہ بعد میں تمام معصوموں کی سیرتوں میں ہے علی پیدا ہوئے تو سب سے پہلے سجدہ کیا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ روایت کس نے کی جناب فاطمہ بنت اسد نے مجال ہے کسی میں جو انہیں ضعیف کہے کوئی جناب بی بی سیدہ مؤمنہ فاطمہ بنت اسد کو ضعیف کہے تو ہمیں پتا چل جائے گا کہ اس کا نسب کتنا ضعیف ہے بی بی نے گواہی دی میرا بچہ جب پیدا ہوا تو پہلے اس نے سجدہ کیا پیشانی زمین پہ رکھی بایاں ہاتھ زمین پہ ٹیکا داہنا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہی شان جو علی کی تھی وہی حسن کی تھی وہی حسین کی تھی وہی علی ابن الحسین زین العابدین کی تھی وہی تمام حضرت امام مہدی آخر الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف جتنی معصومین کی ولادتیں سب کی شان ایک ہے پیدا ہوتے ہی سجدہ کیا داہنا ہاتھ اٹھا کے اللہ کی وحدانیت کی گواہی دی سب کی یہ شان ہے سب کی یہ شان ہے تو جب ان کی اولاد اور آل کی یہ شان ہے تو خود مصطفیٰ کی شان کیا ہوگی وہ مصطفیٰ میرا پرانا جملہ میرے عزیزوں نے کل یاد دلایا وہ مصطفیٰ جس کے لیے میں کہتا رہا ہوں اس کائنات کا سب سے بڑا معلم توحید بس مصطفیٰ کی شان کیا ہو یہ ہے آسمان
یہ ہے سیرت معصوم، عام بشریت ہے زمین، بشریت میں ہے یقین توحید، فطرت انسان میں یقین امامت، یقین عادل فطرت انسان میں، یقین نبوت فطرت انسان میں، یقین امامت فطرت انسان میں، یقین معاد آخرت فطرت انسان میں، یہ ہے فطرت. اس فطرت پر اللہ نے پیدا کیا. ایک جگہ کہا فطرت اللہ الذی فطر الناس علیہا، دوسری جگہ کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. انسان کو احسن تقویم پہ خلق کیا، بہترین اٹھان کے ساتھ پیدا کیا. جب عام انسان بے خطا بے قصور پیدا ہوتا ہے، اگر اسے گناہگار ماں باپ مل جائیں تو گناہ سیکھے گا. اگر معصوم ماں باپ مل جائیں باپ معصوم ہو، ماں محفوظ عن الخطا ہو یا معصومہ ہو. اب یہاں پر ایک اصطلاح سمجھ لیجئے، اہل علم حضرات بھی زیر منبر تشریف فرمائیں، جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا منظور عابدی صاحب تشریف فرمائیں، اور آپ سب جانتے ہیں میں اکثر منبر سے عرض کرتا رہا ہوں، ان کے برادر بزرگ حضرت آیت اللہ العظمیٰ علامہ شیخ بشیر نجفی اس وقت مراجع تقلید میں امتیازی حیثیت رکھتے ہیں. اس میں کسی غلو، کسی مبالغے یا کسی پرسنل دوستی کا دخل نہیں ہے جو میں عرض کر رہا ہوں. یقیناً فقہ و اصول میں اس وقت وہ محتمل الاعلمیہ ہیں، فقہ و اصول میں. اور میں عرض کیا کرتا ہوں کہ چونکہ آپ سب کی زبان اردو یا پنجابی ہے، اور وہ بھی اردو اور پنجابی زبانیں بولتے ہیں سمجھتے ہیں، اس لیے آپ حضرات پر تو ان کی تقلید متعین ہے. آپ کے لیے راہ یہی ہے کہ ان کی تقلید فرمائیں. بہرحال اہل علم یہاں تشریف فرمائیں تو میں دو اصطلاحوں کی وضاحت کروں. ایک لفظ ہے معصوم، ایک لفظ ہے محفوظ. ان دونوں کو کا فرق یہ ہے کہ جس نے پوری زندگی گناہ نہ کیا ہو اسے ہم محفوظ بھی کہہ سکتے ہیں، معصوم بھی، لغوی اعتبار سے، ڈکشنری کے اعتبار سے، زبان کے اعتبار سے، لغت کے اعتبار سے معصوم جس نے گناہ نہ کیا ہو، محفوظ جو گناہوں سے محفوظ رہا ہو. دونوں کا عنوان ایک پر ہو سکتا ہے، لیکن محفوظین میں سے جو محفوظ عن الخطا ہیں، اللہ جن کو منتخب کر لے اور اپنا عہدہ عطا فرما دے، انہیں معصوم کہتے ہیں. جو عہدہ نہ پائیں انہیں محفوظ کہتے ہیں. جنہیں عہدہ نہ ملے وہ محفوظ، واضح ہے. اس لیے لفظ معصوم مخصوص ہے انبیاء کے لیے یا ائمہ کے لیے، باقی اس گھرانے میں محفوظین کی کمی نہیں آئے. محفوظین کی کمی نہیں. معصوم سیرت، محفوظ سیرت کون سی ہوتی ہے؟ میں پھر دہرا دوں جملہ کہ اگر بچہ عام گھرانے میں پیدا ہو، ماں باپ گناہگار ہیں، وہ گناہ سیکھے گا، ماں باپ معصوم ہیں، تو ہمیشہ اس کا سفر بلندیوں کی طرف. جناب سید سجاد کی سیرت کا مطالعہ کرنا ہے. دیکھیے جناب سید سجاد کے والد کا کیا نام ہے، دادا کا کیا نام ہے، آپ کی زبان میں ان کے تایا کا کیا نام ہے، ان کی والدہ کون ہے، ان کو زبان کس نے چسائی، ان کو گود میں کس نے سب سے پہلے اٹھایا،
ان کے کان میں اذان کس نے کہی, اقامت کس نے کہی؟ پھر جملہ دہراؤں, میں کہتا رہا ہوں اس دنیا میں, اس کائنات میں سب سے بڑا معلم توحید مصطفیٰ, سب سے بڑا عالم توحید مرتضیٰ, سب سے بڑا معلم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, سب سے بڑا عالم مرتضیٰ, جناب مرتضیٰ نے داہنے کان میں اذان کہی, علی جس کے کان میں اذان کہیں اس کی سیرت کا مطالعہ, کتنا وقت چاہیے, کتنا تدبر چاہیے, کتنا تفکر چاہیے. علی نے رسول کی زبان چوسی, سید سجاد نے علی کی زبان چوسی. سید سجاد کس کی سیرت بیان کرنی ہے؟ سید سجاد زین العباد. یہ صرف ابھی مقدمات کی طرف اشارہ کر رہا ہوں, سیرت کا بیان تو رہ گیا, آئندہ اگر زندگی رہی آئے موقع ملا تو گزارش کر سکوں گا کچھ ایک دو فقرے ان کی زندگی کے. سیرت سجاد علیہ الصلاۃ والسلام بے پناہ سیرت ہے, سیرت معصوم ہے. کل عرض کیا تھا کہ آپ مدینے سے جانے سے پہلے ہی جب 22 برس کی عمر تھی اس وقت درس ارشاد فرماتے تھے مسجد نبوی میں, مسجد نبوی میں. اور پھر آپ کی ذاتی سیرت, آپ کی شبیداریاں, آپ کا حج, کربلا جانے سے پہلے کا حج, کربلا جانے کے بعد نہیں, جب آپ نوجوان تھے نو عمر. حج پہ ضرور جائیں, جن پہ حج واجب ہے حج ترک نہ کریں. حج میں تاخیر کرنا بھی گناہ کبیرہ ہے, ترک کرنا تو کفر کے مترادف ہے. یہ مضمون حدیث ہے, اس صحیح السند حدیث ہے, ضعیف حدیث نہیں. حج تاخیر کرنا, اگر اس سال حج واجب ہو گیا ہے تو اسی سال جانا واجب ہے, اگر عمدن نہیں گئے وسائل ہونے کے باوجود تو گناہ کبیرہ ہے. یعنی اگلے سال گئے حج کر لیا تو حج کرنا کافی نہیں ہے, پچھلے سال حج پر نہ جانے کا استغفار و توبہ الگ سے واجب ہے. نہیں گئے اس کا توبہ, اس کے لیے توبہ, اور گئے اس کی قبولیت کی درخواست کہ ہمیں تو پچھلے سال آنا تھا ہم نہیں آ سکے, پروردگار نہ آنے کی معذرت, اور اب یہ قبول فرما لے. حدیث میں ہے کہ اگر کوئی شخص حج اس پر واجب ہو گیا ہے, متعین ہو گیا ہے, وہ مستطیع ہے, تمام وسائل فراہم ہیں, تمام اسباب اس کے قابو میں ہیں, اور وہ حج پر نہ جائے اور دنیا سے گزر جائے تو وہ اسلام پر نہیں مرتا, یا یہودی مرتا ہے یا نصرانی. العیاذ باللہ, العیاذ باللہ. حج پر ضرور جائیں, جو واجب حج کر چکے ہیں وہ مستحب حج کریں. حج وہ عبادت ہے جسے معصومین پیادہ چل کر انجام دیتے تھے. جناب سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری زندگی میں 20 بار حج کیا, 20 حج, اور ان میں سے اکثر حج باپیادہ. روایت ہے ناقہ ساتھ میں ہوتا تھا مگر آپ زمین پر پیادہ چلتے تھے. اللہ اکبر. نو عمری میں حج کا عالم یہ ہے کہ اس وقت کے ایک بہت بڑے مرد عارف نے دیکھا کہ صحرا میں ایک بچہ چلا جا رہا ہے مدینے سے مکے کی طرف, ایک بچہ قریب گئے. تم تنہا اس لق و دق صحرا میں, تم کون ہو, کہاں جا رہے ہو؟ کہا اللہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں, حج کے لیے جا رہے ہیں. کہا نہ سواری نہ زادرہ. کہا یہ دونوں پیر میری سواری ہیں,
اور زاد راہ کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ جس نے بلایا ہے وہ کریم ہے، وہ مہمان بلانے والا وہ کریم ہے۔ اللہ گفتگو اسی طرح آگے بڑھی، ان کی حیرت میں اضافہ ہوتا چلا۔ کیا تم بچے ہو، تمہارے اوپر نہ واجب ہے نہ سنت؟ کہا تم نے بچوں کو مرتے دیکھا ہے؟ اگر بچوں کے لیے موت ہے تو بچوں کے لیے نیک عمل کی فکر بھی ضروری ہے۔ ایسے جوابات سن کر متحیر ہو گیا، تو کسی نے کہا کہ تم پہچانتے نہیں ہو، یہ کوئی عام بچہ نہیں ہے، اسے بشریت کی سطح سے نہ دیکھو، سیرت معصوم کے نقطہ نظر سے دیکھو، یہ علی ابن الحسین ہے۔ علی ابن الحسین یہ حج کا عالم ہے، قبل کربلا، قبل کربلا کی سیرت، درس فرمانا، شب داریاں کرنا، پیادہ حج پہ جانا، یہ قبل کربلا کی سیرت ہے۔ بعد کربلا کی سیرت، جب بار امامت بھی آپ پر ہے، جب بار امامت بھی آپ پر ہے، توجہ رکھیے گا، ابھی کچھ دیر عرض کروں گا، ابھی طبیعتوں پہ قابو رکھیے گا۔ بعد کربلا امامت کا سلسلہ ہے، ایک جملہ یاد رکھیے گا، پہلے کہہ چکا ہوں، مجھے یاد ہے میں کہہ چکا ہوں، متعدد بار کہا ہے اور ہمیشہ کہوں گا، یہ جملہ ایسا ہے کہ میں بدل نہیں سکتا اسے۔ آج روئے زمین پر جہاں بھی جس کے پاس بھی جتنا کچھ اسلام ہے وہ سید سجاد کی عطا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جتنے اسلام شناس تھے، جو توحید میں راسخ تھے، جو ختم نبوت کے امانت دار تھے، جو ولایت کے علم بردار تھے، جو عقیدے اور عمل میں کامل تھے، جتنے اسلام شناس تھے، اس پورے مجمع کو لے کر حسین کربلا میں آ گئے تھے۔ کربلا میں جو حسین کے ساتھ نہیں تھے نا، چند کو چھوڑ کر جو حسین ہی کے امانت دار تھے، باقی کوئی اس قابل نہیں ہے کہ اس سے اسلام لیا جائے، اس لیے کہ اس کے دامن پر داغ ہے تائید یزید کا۔ جو یزید کا معید ہو، جو یزید کی تائید کرے، اس کا اسلام سے کیا تعلق؟ زیادہ سے زیادہ اگر اس کے اسلام کو سند دی جا سکتی ہے تو کہا جا سکتا ہے اس کا اسلام سیاسی اسلام ہے، نہ کہ الہی اسلام۔ اور ہمیں سیاسی اسلام سے کیا تعلق ہے؟ دنیا میں کسی بھی سیاسی چیز کی کوئی قدر و قیمت ہے؟ جو یزید کا معید ہو، چاہے قول سے چاہے عمل سے، جو حسین کے ساتھ نہیں ہے، ایک صراط مستقیم ہے، ایک باریک خط، بال سے زیادہ باریک، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز، آگ سے زیادہ گرم، کون سی ہے صراط؟ یا تم حسینی ہو اور حسینی نہیں ہو تو یزیدی ہو، درمیان میں کیا چیز ہے؟ پیغمبر نے مگر دو اسلام پیش کیا ہے، پیغمبر نے دو قرآن پیش کیا ہے، امام حسین کے اصحاب کے جملے تاریخ طبری میں موجود ہیں، تاریخ کامل ابن اسیر میں موجود ہیں، اور دوسری تاریخوں میں موجود ہیں، جہاں اصحاب نے حجت تمام کرنے کے لیے فوج یزیدی کے سامنے کھڑے ہو کر کہا ہے، یہ تاریخ میں جا کر جملے دیکھ لیجئے گا، کہا ہے کہ دیکھو پہچان لو کس سے لڑ رہے ہو، کس کے مقابلے میں تلوار اٹھا رہے ہو، جب تک تلوار نہیں چلتی ہمارا تمہارا دین ایک ہے، جب تلوار چل جائے گی تمہارا دین الگ ہمارا دین الگ۔ لبیک یا حسین، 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 لبیک یا حسین۔
تاریخ میں یہ موجود ہے. تمہارا دین الگ, ہمارا دین الگ. جو حسینی ہیں ان کا دین الگ ہے, جو غیر حسینی ہیں ان کا دین الگ ہے. ہمارا خدا مجرد ہے, ان کا خدا جسم رکھتا ہے. ہمارے خدا کی کرسی عالمین کو محیط ہے, ان کا خدا کرسی میں مقید ہے, کرسی اس کو محیط ہے. ہمارا خدا عادل ہے, ان کا خدا ظالم. ہمارا خدا غیر جانبدار ہے, ان کا خدا جانبدار. ہمارا نبی معصوم ہے, ان کا نبی غیر معصوم. ہمارے امام معصوم ہے, ان کے رہبر غیر معصوم. دین الگ ہے, اصول الگ ہے, فروع الگ ہے, شکل و صورت میں ایک ہے. شکل و صورت میں ایک ہے, اصول الگ, فروع الگ. یہ جملہ بھی اس جملے سے ٹکراتا نہیں جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں. دین محفوظ ہے, قرآن محفوظ ہے, متن دین محفوظ ہے. متن دین میں تفرقہ نہیں ہے, یہ جس تفرقے کی طرف اشارہ کر رہا ہوں یہ دین میں تفرقہ نہیں ہے, تعبیر دین میں تفرقہ ہے, تفسیر دین میں تفرقہ ہے, اطاعت و بندگی میں تفرقہ ہے. حسینی خدا کی بندگی کرتا ہے, غیر حسینی کبھی یزید کی کرتا ہے, کبھی یزید کے آبا و اجداد کی, کبھی یزید کے اولاد کی. اس کا اعتبار کیا ہے؟ قرآن کا کلمہ پڑھتا ہے, قرآن کی حرمت کی قسم کھاتا ہے, اور ایسے لوگوں کو خلیفہ سمجھتا ہے جنہوں نے قرآن پہ تیر برسایا. تاریخ, ولید ابن عبد الملک سامنے قرآن رکھ کر اس پہ تیر مارا اور درباریوں سے کہا گواہ رہنا کہ میں قرآن پہ تیر برسا رہا ہوں. آج مسلمان اپنی تاریخ میں اسے خلیفۃ المسلمین لکھتے ہیں یا نہیں؟ اگر ایسا شخص خلیفۃ المسلمین ہے تو ایسے مسلمانوں کے زمرے میں مجھے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. حسینی اسلام الگ ہے, حسینی مسلمان الگ ہے, سیاسی مسلمان الگ ہے. الہی اسلام الگ ہے, سیاسی اسلام الگ ہے. توجہ ہے؟ یہ تمام وہ باتیں ہیں جو اجمالاً قلم تکوین سے لوح فطرت انسانی پر لکھی ہوئی ہیں. اسی لیے ٹھہر کر ایک بات کی طرف اور اشارہ کروں. یہ جو آیت ہے اس میں الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون, اللہ نے سب کو احسن تقویم پر پیدا کیا بہترین اٹھان کے ساتھ. اس کے بعد جنہوں نے وہ سفر ارتقاء جاری نہیں رکھا, نافرمانی کی, انہیں گراوٹ کی آخری انتہا تک گرا دیا سوائے ان کے جو ایمان لائے اور عمل صالح وجہ لائے. دیکھیں ایک سورہ اور ہے, بلکہ بہت سی جگہوں پہ ایمان و عمل صالح, ایمان و عمل صالح, ایمان و عمل صالح پورے قرآن میں ہے نا, کتنی بار ہے. ایک سورہ اور یاد دلا دوں اور آگے بڑھ جاؤں. سورہ مبارک ہے تین تو یہ ہے, والتین والزیتون جو میں پڑھ رہا ہوں. سورہ عصر, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ٹھیک ہے, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وہ اپنی جگہ. اس دونوں قرآنی مقامات میں فرق کیا ہے؟ آپ حضرات سمجھتے ہیں کہ میرا لہجہ آپ کی بدل گیا,
لہجہ بدلنا بھی چاہیے. میری عمر گزر رہی ہے, جب تک انسان جوان ہوتا ہے برداشت کی قوت ہوتی ہے. میں معصوم تو ہوں نہیں, کوئی معصوم کو برا کہے تو معصوم غصہ پی سکتا ہے, ہم جیسے غیر معصوم. ہم مر جائیں مگر معصوم کے خلاف کچھ سن نہیں سکتے. ہمارے وجود کا فائدہ کیا ہے, ہم تو پیدا ہی ہوئے ہیں ان پہ تصدق ہونے کے لیے. کس لیے پیدا ہوئے ہیں؟ کس لیے؟ دنیا میں عیش کرنے کے لیے. کس لیے پیدا ہوئے؟ نماز کے لیے, روزے کے لیے, حج کے لیے, زکوٰۃ کے لیے. ارے نماز روزہ یہ تربیت کرتا ہے, تربیت کرتا ہے کہ دیکھو جب معصوم پہ وقت آ جائے تو نثار ہو جانا. اور اگر یہ جذبہ کسی میں نہیں ہے تو وہ مسلمان نہیں ہے. صحیح السند حدیث ہے, بین الفرق مسجد نبوی میں ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے. ستون دین, سب سے بڑی عبادت, نماز پڑھ رہا ہے. رسول نے نام لے کر پکارا, جواب نہیں دیا. دوبارہ نام لے کر پکارا, جواب نہیں دیا. اب رسول نے انتظار کیا, جب اس کی نماز ختم ہو گئی, کہا میں پکار رہا تھا. کہا یا رسول اللہ نماز پڑھ رہا تھا. کہا تجھے نماز کس نے سکھائی؟ یہ مسلمان نمازوں پہ ناز نہ کرے. نماز, روزہ, حج, زکات, خمس, جہاد, تمام فروع دین, تمام اخلاق آداب, تمام ریاضتیں, تمام چلہ کشیاں, تمام تصوف کی خانقاہوں میں بیٹھ کر نفس کے تزکیے کی مشق, یہ صرف ایک جذبے کے ساتھ ہونی چاہیے. جس وقت محمد بلا لے ہم نثار ہو جائیں. بس ایک جذبہ, یہ جذبہ جس دن آپ میں بیدار ہو گیا, جان محمد آ جائے گا. کب آئیں گے حضور؟ کب آئیں گے مہدی؟ کب تشریف لائیں گے؟ کب آئیں گے ہمارے بلانے سے تشریف لائیے؟ آپ کے لیے دسترخوان حاضر ہے. ہم چائے بہت اچھی بناتے ہیں, کشمیری چائے پلائیں گے آپ کو. کافی بہت عمدہ بنتی ہے ہمارے یہاں, ہمارے یہاں نان خطائیاں بہت اچھی بنتی ہیں لاہور میں, اس لیے تشریف لائیں گے. دیکھو اب بہت سلیس باتیں کرنے لگا ہوں نا جوانوں میں, یہ جملے تو بچوں کو بھی یاد رہیں گے کہ امام اس لیے نہیں آئیں گے کہ ہمارے یہاں چائے پی لیں یا کافی پی لیں یا نان خطائی کھا لیں. امام کو نقد جان درکار. نقد جان, نقد جان. گفتگو کو آگے بڑھاؤں. پورے قرآن میں کیا ہے؟ ایمان عمل صالح, ایمان عمل صالح, ایمان عمل صالح. ایک جگہ ایک عجیب و غریب آیت ہے, پہلے یہ دو سورے حل کر لوں آپ کے سامنے. کل جو میں نے تمہید مجلس میں عرض کیا تھا کہ یہ سورہ بے پناہ ہے, لیکن ابھی بات واضح نہیں ہو سکی کتنا بے پناہ ہے. عرفا, صوفیاء, صوفیاء صاحب علم, صوفیاء اہل تحقیق, صوفیاء اہل توحید. ہر وہ نہیں جو پشمینہ پوش ہو جائے, جو اون کا لبادہ اوڑھ لے وہ نہیں, جو تصوف کا بھیس بنا کر گداگری کرے وہ نہیں. صوفیاء محققین, عرفاء محققین, وہ اس کائنات کا فلسفہ جب بیان کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تخلیق کا, تکوین کائنات کا جو منظر ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہے قوس نزولی, ایک ہے قوس صعودی. کیا معنی ہے؟ بہت دقیق بحث ہے یہ, بہت منتخب شاگردوں کو لے کر کوئی عارف خانقاہ کے گوشے میں بیٹھتا ہے تو درس کہتا ہے. میں اس کھلے مجمع میں درس کہتا ہوں اس لیے کہ مجھے یقین ہے جو صاحب ظرف ہے وہ سمجھے گا, جو اہل نہیں ہے اللہ خود اس کے دل پہ مہر لگا دے گا.
رب اکبر مبدع کائنات وہی ہے. مبدع کائنات کون ہے؟ ہر چیز کا خالق کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی. ٹھیک ہے, اس کی ذات گرامی سے خلقت کا سلسلہ شروع ہوتا ہے, فیض خلقت شروع ہوتا ہے. جب وہاں سے شروع ہوتا ہے تو وہ مجرد شکل میں ہوتا ہے, مجرد ایبسٹریکٹ, مجرد بلکہ ما فوق تجرد. یہ جملے میرے یاد رہتے ہوں گے, یہ نور کے لیے بھی میں کہہ چکا ہوں کہ ایک نور ہوتا ہے نور مادی, ایک ہوتا ہے نور غیر مادی. غیر مادی اس میں بھی طبقات ہیں, نفس کا تجرد الگ ہے, خیال کا تجرد الگ ہے, عقل کا تجرد الگ ہے, روح کا تجرد الگ ہے, فرشتے کا تجرد الگ ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات مجرد ہے وہ الگ ہے. تو مجردات میں بھی مفارقات میں بھی کتنے مراتب ہیں؟ یہ کوئی باقاعدہ فلسفہ پڑھے, علم کلام پڑھے, پھر عرفان پڑھے تب سمجھ میں آئے گا, ہے نا. صرف ایک لفظ مجرد کہہ دینے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, پروردگار عالم کی ذات اقدس سے, ذات منزہ سے جب فیض تخلیق شروع ہوتا ہے تو وہ ما فوق تجرد ہوتا ہے, پھر دھیرے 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 نیچے تک آتا ہے. یہ جو قوس کہلاتی ہے اسے کہتے ہیں قوس نزولی. نزول یعنی اترنا, نزول یعنی پھر یہاں آنے کے بعد دوبارہ سفر شروع ہوتا ہے. اب ہمیں دوبارہ اللہ کی خدمت میں پہنچنا ہے, ٹھیک ہے نا. اب اللہ کے یہاں سے تو ہم آ گئے یہاں اس وقت آپ کے محضر میں, آپ کے سامنے, آپ ہمارے سامنے, ہم آپ کے سامنے. یہ قوس نزولی مکمل, ایک منزل بس اور ہے, قبر میں جائیں گے. قبر اس دنیا کی آخری منزل ہے, آخرت کی پہلی منزل. ٹھیک ہے, یہاں کی آخری منزل آخرت کی پہلی منزل. یعنی دو کمانیں جب جڑتی ہیں تو وہ آخری منزل, وہ بیچ کا نقطہ ادھر بھی شمار ہوگا ادھر بھی شمار ہوگا. جب دو قوسیں ملیں گی نا تو ایک نقطہ وہ ہوگا جو ادھر بھی شمار ہوگا ادھر بھی شمار ہوگا, وہ قبر کی منزل ہے. وہ قوس نزولی کی آخری منزل, قوس سعودی کی پہلی منزل. اس کے بعد قوس سعودی اوپر بڑھتا چلا جائے گا یہاں تک کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خدمت میں پہنچیں گے, جس کی نگاہ میں یہ پورا سفر ہو اور اس کے فلسفے سے واقف ہو, وہی کہہ سکتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم اللہ کے ہیں اور اسی کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں. توجہ ہے, اسی لیے میں نے کہا تھا امیر المومنین علی ابن ابی طالب قرآن ناطق وصی حق وصی برحق خلیفہ خدا اور خلیفہ رسول خدا, امیر المومنین کا یہ جملہ ہے انا للہ و انا الیہ جا راجعون, اور اس سے مختصر متن عرفان نہیں ہو سکتا. سینکڑوں نہیں ہزاروں, ہزاروں نہیں لاکھوں صفحے لکھ ڈالیں, سب سمیٹ کر اس جملے میں رکھ دیا علی نے. تمام عرفان نظری, تمام عرفان عملی علی کے اس جملے میں چھپا ہوا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. اتنی قدرت کیسے علی میں پیدا ہو گئی, اتنا پھیلا ہوا علم کا سمندر, عرفان کا سمندر ایک جملے میں سمو دیا. یہ نہ سموتے تو کون سموتا, اس لیے کہ ان کی ساتھ میں اللہ نے قرآن سمو دیا. یہ بائے نقطۂ بسم اللہ جو ٹھہرے ہیں, بائے نقطۂ بسم اللہ, ان میں یہ قدرت نہ ہوگی تو کس میں ہوگی, کس میں ہوگی یہ قدرت؟ قرآن ان کی ذات میں سمویا ہوا ہے. جو کچھ قرآن میں ہے وہ سب حمد میں, جو حمد میں ہے بسم اللہ میں, جو بسم اللہ میں ہے بائے بسم اللہ میں, جو بائے بسم اللہ میں ہے اس نقطے میں. یہ حدیث یاد ہے نا, بار بار حوالے کی ضرورت تو نہیں ہے. علی کی ذات یہ ہے,
تو علی کے اندر یہ قدرت ہے کہ لاکھوں لاکھ صفحے لکھے جائیں صرف اس ایک جملے کی تشریح میں. تو یہ قوس نزول ہے قوس صعود. سورہ مبارکہ 3 میں بھی دونوں سفر کا تذکرہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین. یہاں تک کیا ہے قوس نزول. یہاں تک قوس نزول کا بیان. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون. قوس صعود. واضح ہے اس سورے کی عرفانی تفسیر کی طرف اشارہ ہو گیا. یہ عام کتابوں میں نہیں ملے گی, عام تفسیروں میں یہ تفسیر نہیں ملے گی. تو یہ سورہ اس کی جامعیت یہ ہے کہ اس سورے میں دونوں سفر بیان ہو گئے ہیں. سورہ مبارکہ والعصر میں صرف قوس صعود کی بات ہے, قوس نزول کی نہیں. بس یہ قسم کھائی, والعصر زمانے کی قسم, ان الانسان لفی خسر, انسان گھاٹے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اس میں قوس صعود کا تذکرہ. کون بچ کر اوپر جائے گا, کس طرح جائے گا, ذات حق کے ساتھ جا کر اس کی بارگاہ میں جا کر کون باریاب ہوگا. لیکن ایک مرحلہ اور ہے, یہ ہدیہ دیے بغیر آج نہیں جاؤں گا. ایک مرحلہ اور ہے. یہاں بھی دو قیدے ہیں, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. وہاں بھی دو قیدے ہیں, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. قرآن جو ہم نے پڑھا تو ایک مقام ایسا ہے کہ جہاں اس سے زیادہ بڑھ کر شرطیں ہیں, اور وہ ہے سورہ مبارکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بس ایک بلند تر صلوات پڑھیے محمد. توجہ رکھیے گا, قرآن کے 114 سوروں میں صرف ایک سورہ ہے جس کا نام ہے سورہ محمد, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام نامی اور اس میں گرامی سے معنون ہے سورہ محمد. بس تیزی سے سورہ محمد کی ابتدا کی دو آیتیں پڑھوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم. ترجمہ یہ ہے سورہ محمد کا, کیا جلال ہے, کیا جلال ہے نام گرامی محمد سے معنون. محمد رحمت للعالمین, محمد رحمت للعالمین, محمد صاحب خلق عظیم. مگر ان کے نام سے جو سورہ ہے اس میں عجب جلال ہے, عجب قطعی لہجہ اختیار کیا گیا ہے. پہلی آیت یہ ہے الذین کفروا, جنہوں نے کفر اختیار کیا. وصدوا عن سبیل اللہ, اور اللہ کی راہ میں رکاوٹ بنے. اضل اعمالہم, ان کے کارنامے اکارت کر دیے جائیں گے, ان کے کارنامے ان کے اعمال اکارت کر دیے جائیں گے, ضائع کر دیے جائیں گے. والذین آمنوا, اور جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور اچھے کام کیے. بات یہی رک جانی چاہیے تھی نا. پہلی آیت میں کیا ہے, صنعت مقابلہ بھی ہو اگر تو کیا ہوگا, الذین کفروا کے مقابلے میں الذین آمنوا, والذین صدوا عن سبیل اللہ کے مقابلے میں عملوا الصالحات. ٹھیک ہے, کافی تھا. آیت کہہ رہی ہے والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد. جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کیے اور ایمان لائے اس چیز پر جو محمد پہ نازل کی گئی ہے,
وہی حق ہے ان کے رب کی طرف سے ان کی جزا کیا ہے کفر عنہم سیئاتہم ان کے گناہ بخش دیے جائیں گے واصلح بالہم اور ان کے بگڑے ہوئے کام سنوار دیے جائیں گے اس پر اس سے زیادہ گفتگو نہیں کروں گا بس ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھ جاؤں گا یہاں دو مرتبہ جو آمنو ہے نا تمام مسلمان سن لیں یہ دو مرتبہ آمنو اس لیے ہے پہلا آمنو ہے دعوت ذوالعشیرہ پر ایمان دوسرا آمنو ہے میدان غدیر پر تاریخ کی عبارت ہے نہ حدیث کا حوالہ قرآن میں ایک آیت میں دو بار کیوں آیا آمنو آمنو والذین آمنو عملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد اور اس چیز پر ایمان لائیں جو محمد پر نازل ہوا محمد پر کیا نازل ہوا محمد پر کیا نازل ہوا یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من رب پہنچا دو جو تمہارے اوپر نازل ہوا ہے صلوات پڑھ دے محمد و آل قرآن کی تفسیر قرآن کرتا ہے کیا نازل ہوا قرآن پر کس سے پوچھے راویوں سے قرآن ہی سے پوچھیں اسی لیے جملہ کا پھر دہراؤں گا پہلی مجلس میں دہرایا تھا حیدرآباد میں کہا تھا پھر کہوں گا قرآن خدا کی قسم کافی ہے مگر محبت کے ساتھ عداوت کے ساتھ نہیں قرآن کیا کہتا ہے قرآن سے پوچھو قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کرتی ہے قرآن کافی ہے مگر اہل محبت کے لیے اہل دل کے لیے اہل ذوق کے لیے اہل معرفت کے لیے ارباب وفا کے لیے نہ کہ باغیوں کے لیے سرکشوں کے لیے قرآن کافی نہیں ہے باغیوں کے لیے قرآن کافی نہیں ہے طاغوتوں کے لیے قرآن کافی نہیں ہے ظالموں کے لیے قرآن کافی نہیں ہے جابروں کے لیے قرآن کافی نہیں ہے اور اگر ہے تو انہیں جہنم میں پہنچانے کے لیے بس گفتگو روک رہا ہوں نہ سورے کی تفسیر مکمل ہو سکی نہ بیان سیرت مولا بس یہ چند مقدمات تھے جو گزارش کیے چند مقدمات تھے ورنہ سید سجاد کی سیرت اللہ اکبر جس نے پاپیادہ حج کیا ہو اس کے لیے پیادہ کربلا سے کوفے جانا مشکل نہیں تھی مگر مشکل یہ تھی کہ اہل حرم اسیر تھے پیادہ چلنا مشکل نہ تھا مشکل یہ تھا کہ مائیں بہنیں بے رضا بے کجاوا اونٹوں پر سوار کی گئی تھی مشکل یہ تھی کہ درویا بازار میں تماش بین موجود تھے مشکل یہ تھی کہ مجمع اکٹھا کیا گیا تھا آؤ دیکھو حاکم وقت کے خلاف خروج کرنے والے نے والے کو ہم نے شکست دے دی ہے خارجی کو قتل کر دیا ہے اس خارجی کا کنبہ اسیر ہو کر آ رہا ہے قید ہو کر آ رہا ہے یہ کون خارجی ہے یہ حسین ابن علی ہے کنبے میں کون ہے
زین العابدین. کون ہے زینب کبریٰ بنت فاطمہ؟ کون ہے ام کلثوم بنت فاطمہ؟ کون ہے سکینہ بنت الحسین؟ کون ہے رقیہ بنت الحسین؟ کون ہے رباب؟ امام حسین کی زوجہ محترمہ رباب. یہ اسیروں کا کنبہ ہے. اس اسیروں کے کنبے میں بچے بھی ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے. اس کنبے کے ساتھ سجاد کا چلنا مشکل ہے. ہر قدم میں ایک نئی زندگی چاہتا ہے. یہ سجاد کی سیرت کا سب سے مشکل باب ہے. لیکن اس کے باوجود جہاں موقع ملا سیرت معصوم یہ ہے, چاہے وہ بازار کوفہ ہو, چاہے دربار کوفہ ہو, چاہے زندان کوفہ ہو, چاہے بازار شام, چاہے زندان شام, چاہے دربار شام, جہاں کسی نے سوال کیا ہدایت کا حق ادا کیا. ہدایت ماں, عصمت ماں, امام. سیرت معصوم میں کہیں انحراف نہیں آیا. مدینہ دمشق میں داخل ہوتے ہوئے کسی شقی نے اذیت دینے کی خاطر سوال کیا, اے حسین کے بیٹے بتاؤ کون جیتا کون ہارا؟ فوراً جواب دیا, ٹھہر جا طلحہ کے بیٹے, ٹھہر جا, ابھی اذان کی آواز بلند ہوگی, پتا چل جائے گا کون جیتا کون ہارا. یہ فاتح کی آواز ہے, شکست خوردہ کی آواز نہیں. کوئی بوڑھا سامنے آ گیا, شام کی فضا میں پروان چڑھنے والا بوڑھا. آنے کے بعد اس نے بے ادبی کی. کیا بے ادبی کی؟ کیا بے ادبی کی؟ کہا خدا کا شکر ہے جس نے تم کو ذلیل کیا, تم کو رسوا کیا, جو کچھ برا بھلا کہنا تھا کہتا رہا. سیرت معصوم کا حامل امام خاموش بردباری سے سنتا رہا, آنسو پیتے رہے, غصہ پیتے رہے, غم کھاتے رہے. اور جب وہ سب کچھ کہہ چکا, انتہائی شفقت سے جو معصوم سیرت کا تقاضا ہے, اس سے گویا ہوئے بتا تو نے قرآن پڑھا ہے. قرآن پڑھا ہے؟ اس نے کہا ہاں قرآن پڑھا ہے, مگر تمہارا قرآن سے کیا تعلق؟ صبر کیا, کہا میں بتاتا ہوں کیا تعلق ہے. قرآن مجید میں آیت تطہیر پڑھی ہے؟ کہاں پڑھا ہے. آیت مودت پڑھی ہے؟ کہاں پڑھا ہے. کہاں آیت ذی القربا پڑھی ہے؟ کہاں پڑھا ہے. کہاں وہ ذوی القربا, وہ اہل بیت جن کی محبت واجب ہے, جن کی طہارت کی خدا نے ضمانت لی ہے, وہ ہم ہی تو ہیں. معصوم لہجے کا جلال و جمال. ایک جملہ کہنا تھا کہ اس نے عمامہ سر سے اتارا, قدموں پہ رکھا. آپ فرزند رسول ہیں, آپ اہل بیت محمد ہیں, مجھے معاف کر دیجئے, بڑی خطا ہوئی. یہ عمامہ مجبوراً سر پر ہے, اس لیے کہ مجھے معلوم ہے جیسے ہی عمامہ اتاروں گا آپ شبیہ تابوت لے کر برآمد ہو جائیں گے. آپ جب میں عمامہ اتاروں تابوت پہ نظر پڑے کوئی مجھ سے مصافحہ نہ کرے. آپ سب یک زبان وا علیہ کہیں گے, ماتم کریں گے, گریا کریں گے. سنے بس, اب گفتگو ختم کر رہا ہوں. امام کربلا سے کوفے, کوفے سے شام گئے, شام سے کربلا آئے, کربلا سے مدینے گئے, اور 34 برس کی زندگی گزاری امامت کی زندگی, 57 سال کی زندگی میں دنیا سے کوچ فرمایا. جب امام کو زہر دیا گیا اور زہر کا اثر جسم مبارک میں پھیل گیا, چہرہ زرد ہو گیا, نقاہت بڑھ گئی, امام نے سب کو جمع کیا. امام باقر موجود ہیں, حضرت زید موجود ہیں, سب بچے موجود ہیں, وصیتیں کرنا شروع کی. انبیاء کی وصیتیں, ائمہ کی وصیتیں بڑی اہم وصیتیں ہوتی ہیں, اور ان وصیتوں میں آخری وصیت نماز کے متعلق ہوتی ہے. صلاۃ الصلاۃ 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 اوصیکم عباد اللہ بالصلاۃ
نماز کی وصیت کی توحید سے لے کر اصول سے لے کر فروع تک اخلاق سے لے کر آداب تک وصیتیں فرمائی ذاتی وصیتیں کی اسرار امامت القا فرمائے اور اس کے بعد ایک آخری وصیت کی کہا بیٹا وصیتیں تمام ہوئی بیٹا آپ مجھے بستر سے اتار کر زمین میں لے کر امام باقر نے کہا بابا جسم بہت کمزور ہے یہ بستر نرم ہے اس پر آرام فرمائے کہا نہیں مجھے زمین میں لٹاؤ بچوں نے بیٹوں نے چاہا تخت سے اتار کر زمین میں لٹائیں کہا یہ فرش ہٹا دو یہ چادر ہٹاؤ یہ دری ہٹاؤ یہ حصیر یہ چٹائی ہٹاؤ مجھے زمین پر لٹاؤ کہا بابا یہ کون سی وصیت ہے کہا مجھے اپنے بابا کا لاشا ہے میرا بابا حسین
اللہ